सबसे पहले बात करेंगे टाइफाइड के हवाले से। जो वैक्सीन की जा रही है उसकी मुहिम के हवाले से मजीद 2 रोज जो है उसको जारी रखा जाएगा। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि महकमे प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने यह ऐलान किया है कि टाइफाइड की जो वैक्सीन है उसको मजीद 2 दिन जारी रखा जाएगा। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और 1 फरवरी से जारी मुहिम में महरूम रह जाने वाले बच्चों के लिए मुहिम का दौरानिया 2 दिन बढ़ाया गया है। 1 फरवरी से 12 अजला के शहरी इलाकों में टाइफाइड हिफाजती टीकों की मुहिम चलाई जा रही है। पंजाब भर में टाइफाइड हिफाजती टीकों की मुहिम के हवाले से बड़ी खुशखबरी। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की हिदायत पर टाइफाइड हिफाजती टीकों की मुहिम में 2 दिन का मजीद इजाफा किया गया है। सेक्रेटरी प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। 1 फरवरी से जारी मुहिम में महरूम रह जाने वाले बच्चों के लिए मुहिम का दौरानिया 2 दिन तक बढ़ा दिया गया है। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। ओगरा ने पेट्रोल 14.7 रुपये, हाई स्पीड डीजल 13.61 रुपये और मट्टी का तेल 10.79 रुपये इजाफे की तजवीज़ की थी। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। अब कुछ महंगाई की बात करेंगे। धागे की कीमतों में मजीद इजाफा होने लगा है। 20,000 रुपए वाला धागे का बैग 22,000 रुपए का हो गया है। और आपको बताएं कि सिटी क्लॉथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी हैदर शेख ने धागे की कीमतें बढ़ने पर कपड़ा महंगा होने की भी नवीद सुना दी है। ये रिपोर्ट देखिए। धागे की कीमत में मुसलसल इजाफा होने से धागे का बैग 2,000 रुपए महंगा हो गया। 20,000 रुपए में मिलने वाला धागे का बैग 22,000 रुपए का हो गया। धागे की 10% कीमत बढ़ने से कपड़ा मार्केट के ताजर परेशानी में मुब्तला हो गए। सिटी क्लॉथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख कहते हैं कि धागे की 10% कीमत बढ़ने की वजह से पेट्रोल, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा हुआ। 2 दिनों में धागे की कीमत में 10% इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से मार्केट में कस्टमर नहीं है। देखें, एक 100 रुपये मीटर वाला कपड़ा जब 110 रुपये एकदम हो जाएगा तो वो कैसे बिकेगा? वो बेचना दुकानदार के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। धागे की कीमत में इजाफे से कपड़ा मार्केट के ताजरों में बेचैनी पाई जा रही है। ताजर कहते हैं कि हुकूमत महंगाई को कंट्रोल करे ताकि कारोबार मजीद मुतासिर ना हो। कैमरामैन मोहम्मद अदरीस के साथ वजीर अहमद, फैसल आबाद। कुछ महंगाई के हवाले से बात करें और आपको बताएं, कमर तोड़ महंगाई, बिजली, पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के खिलाफ मजदूर जमात लेबर कौमी मूवमेंट के ज़ेर एहतमाम चिन्योट बाजार था जिला कौंसल चौक एहतजाजी मार्च हुआ और मुजाहिरीन का कहना है कि सड़कों पर आवाम की आने की ये पहली तहरीक है। सवाले से शराज भट्ट की रिपोर्ट। महंगाई ने मजदूरों को सड़कों पर आने के लिए मजबूर कर दिया। बिजली और पेट्रोलियम की बढ़ती कीमतों के खिलाफ मजदूरों की नुमाइंदा जमात लेबर कौमी मूवमेंट ने एहतजाजी मार्च किया। एहतजाजी मार्च चनियोट बाजार था जिला कौंसिल चौक तक किया गया। आए दिन पेट्रोल पंप गिराया जाता है, बिजली के बिलों में इजाफा किया जाता है और गैस के बिलों में इजाफा किया जाता है। सब्जी महंगी हो चुकी है, गरीब आवाम का कचूंबर निकाल कर रख दिया है। इमरान खान साहब, आपने कहा था कि जब महंगाई बढ़ती है तो वो समझ लो कि हुक्मरान करप्ट हैं, तो आपको अपने वादे पे, आपने किए हुए वादों पर अमल दरामद करना चाहिए। गरीब आवाम पर जो आए दिन बम गिराया जा रहा है, इसको बंद किया जाए। एहतजाज में मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। मजदूरों का कहना था कि सड़कों पर अवाम के आने की ये पहली तहरीक है। अब महंगाई कम ना की गई तो अवाम सड़कों पर मुजाहरे करते ही नजर आएगी। आए रोज महंगाई हो रही है, मजदूर जो पिस गया है, मजदूर का चूल्हा बिल्कुल ठंडा हो चुका है। लिहाजा इमरान खान साहब को हम याद दिलाना चाहते हैं, आपने जो जो मजदूरों के साथ वादे किए हैं वो पूरे करे। मुजाहिरीन ने हुकूमत से महंगाई कम करने और बिजली पेट्रोल की कीमतों में कमी लाने का मुतालबा किया। कैमरामैन शाहजेब के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद। शामिल करेंगे टोबा टेक्सिंग से, जहां मोहल्ला ऑफिसर्स कॉलोनी में लटकती नंगी तारें फेस्को की नाअहली का मुंह बोलता सबूत हैं। इलाका मकीन कहते हैं कि कई बार शिकायत की हैं लेकिन इंतजामिया काम नहीं करती है। ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए।
صبح ٹیکسنگ میں فیسکو کی نااہلی یا غفلت، محلہ آفیسرز کالونی میں بجلی کی لٹکتی ننگی تاریں فیسکو کی کارکردگی پر سوالات اٹھانے لگیں۔ زمین پر پڑی تاریں کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ متعدد بار سرکاری اداروں میں درخواستیں دیں، لیکن اس کے باوجود انتظامیہ کام نہیں کر رہی۔ فیسکو کی جانب سے تاریں بجائے بجلی کے پول پر لگانے کے لکڑی پر لگا دی گئیں۔ عملی طور پر کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے، جس کی وجہ سے بچوں کو باہر بھیجنے سے ڈرتے ہیں کہ کہیں کوئی حادثہ نہ ہو جائے۔ بات یہ ہے جی کہ یہ ساتھ والی کالونی میں سے نا ہم نے ادھر بجلی کی تاریں لے کے آئے ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم اپنا ڈی سی ٹوبہ ٹیسنگ کے پاس، اے ڈی سی جے کے پاس، ایم این اے کے پاس اور ایم پی اے کے پاس، سب کے پاس گئے ہیں۔ ان کو جا کے ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ ہماری یہ تاریں نہ لگوائیں، بجلی ہمیں نہ دیں، لیکن ایک دفعہ وزٹ کر لیں کہ یہ تاریں کس طریقے کے ساتھ ہمارے پاس آ رہی ہیں۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ مسئلہ فوری حل کرانے کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ ان کی پریشانی ختم ہو۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، جھنگ میں گرا فروشوں کی شامت پرائس کنٹرول میجسٹریٹس جرمانے کریں گے۔ مقدمات بھی درج کیے جائیں گے اور ڈپٹی کمشنر فیاض محل نے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ دکانداروں کو ریٹ لسٹیں آویزہ کرنے کی سختی سے تاکید کی گئی ہے۔ جھنگ میں گرا فروشوں کی شامت آ گئی ہے، پرائس کنٹرول میجسٹریٹ سے جرمانے کریں گے، مقدمات بھی درج کیے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر فیاض محل نے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ دکانداروں کو ریٹ لسٹیں آویزہ کرنے کی سختی سے تاکید کی گئی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، جھنگ میں گرا فروشوں کی شامت آ گئی ہے، پرائس کنٹرول میجسٹریٹ جرمانے کریں گے اور مقدمات بھی درج کیے جائیں گے۔ اور کچھ ڈیفالٹرز کی بات کریں گے تو ایف ٹی اے سٹی کے الاٹیوں نے ایف ٹی اے کے 1 ارب روپے سے زائد دبا لیے ہیں۔ ریکوری افسران نے وصولی کے لیے جرمانوں کا سہارا لیا ہے، وہ بھی سود مند ثابت نہیں ہو سکا۔ پلاٹس کی الاٹمنٹ منسوخ کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ ایف ٹی اے سٹی کی ترقی کا کام 2005 میں شروع ہوا، مگر سہولیات کی عدم فراہمی کے باعث آباد کاری نہ ہو سکی۔ جبکہ الاٹیوں نے ایف ٹی اے کے 1 ارب سے زائد واجبات بھی ادا نہیں کیے۔ ایف ٹی اے انتظامیہ کا کہنا تھا کہ ایف ٹی اے سے سٹی کے الاٹیز کی ذمہ داری کے ذمہ ڈیولپمنٹ چارجز اور رقبہ چارجز باقی ہیں۔ بار بار نوٹسز بھجوائے جانے کے باوجود ادائیگی نہیں کی جا رہی۔ 16 فروری کے بعد فی مرلہ جرمانہ 1000 روپے سے بڑھانے پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ ایف ٹی اے ذرائع کے مطابق لگ بھگ 3000 الاٹیوں کی منسوخی کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ ایف ٹی اے گورننگ باڈی کرے گی۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے آپ کو بتائیں تو پاکستان کا شمار 10ویں نمبر پر ہو گیا ہے اور ایوب زرعی ریسرچ سینٹر نے سائنسدانوں کو مدافعتی بیج تیار کرنے کا ٹاسک سونپ دیا ہے۔ فصلوں اور پھلدار پودوں کے موسمیاتی تبدیلیوں سے مقابلہ کروانے والے بیج تیار کیے جائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک میں پاکستان کا 10واں نمبر ہے۔ محکمہ زراعت نے ایوب ریسرچ سائنسدانوں کو مدافعتی بیج تیار کرنے کا ٹاسک سونپ دیا۔ فصلوں اور پھلدار پودوں کے موسمیاتی تبدیلیوں سے مقابلہ کروانے والے بیج تیار کیے جائیں گے۔ اس کے بعد سے خبر شامل کریں گے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے ٹیکس گزاروں کو بھجوائے جانے والے مختلف نوعیت کے نوٹسز کے لیے قانون میں تبدیلی کی گئی ہے۔ اب ڈاک کے ذریعے نوٹسز بھجوانا ضروری نہیں، ای میل اور آن لائن آرس کے ذریعے بھیجے جانے والے نوٹسز کو بھی محکمانہ حیثیت حاصل ہوگی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے ٹیکس گزاروں کو بھجوائے جانے والے مختلف نوعیت کے نوٹسز کے لیے قانون میں تبدیلی۔ اب ڈاک کے ذریعے نوٹس بھجوانا ضروری نہیں، ای میل اور آن لائن آرس کے ذریعے بھیجے جانے والے نوٹسز کو بھی محکمانہ حیثیت حاصل ہوگی۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے ٹیکس گزاروں کو بھیجے جانے والے مختلف نوعیت کے نوٹسز کے لیے قانون میں تبدیلی۔ اب ڈاک کے ذریعے نوٹسز بھجوانا ضروری نہیں، ای میل اور آن لائن آرس کے ذریعے بھیجے جانے والے نوٹسز کو بھی محکمانہ حیثیت حاصل ہوگی۔ اب آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے ٹیکس گزاروں کو بھجوائے جانے والے مختلف نوعیت کے نوٹسز کے لیے قانون میں تبدیلی۔ اب ڈاک کے ذریعے نوٹس بھجوانا ضروری نہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، چیئرمین سی پیک اتھارٹی جنرل عاصم سلیم واجوہ نے فیصل آباد کے فیڈمک کا دورہ کیا۔ سی پیک کے تحت لگنے والے درجنوں نئے پروجیکٹس کے آپریشنل ہونے کے حوالے سے گفتگو بھی کی گئی ہے۔ فیڈمک سی ای او عامر سلیمی، چیئرمین فیڈمک کاشف اشفاق اور چیئرمین پاکستان ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن محمد احمد سمیت دیگر صدر چیمبر آف کامرس انڈسٹری بھی موجود تھے۔
चेयरमैन सी पैक कासिम सलीम बाजवा ने कहा कि सी पैक के तहत बनने वाली स्पेशल इकोनॉमिक जोन तेजी से तरक्की कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद है कि चाइना को भरपूर सहूलियात फराहम की जा रही हैं ताकि सरमायाकारों को बेहतरीन और साजगार माहौल फराहम किया जाए। इस मौका पर फेडमिक CEO आमिर सलीमी ने तमाम स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के लिए बिजली के टैरिफ यकसा करने की अपील की। और पाकिस्तान में तैनात फिलिपाइन के सफीर ने फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा किया। तैनात फिलिपाइन के सफीर ने फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा किया। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंजीनियर एहतिशाम जावेद ने फैसलाबाद शहर और इंडस्ट्री के हवाले से ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि फैसलाबाद पाकिस्तान का सनतों के हवाले से पहचाना जाने वाला शहर है, जिसमें एशिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल जोन बन रहा है। We have, alhamdulillah, Pakistan's largest SEZ, FEDMIC, M3, and now we are just having Allama Iqbal Industrial Zone, where all foreign investors have been welcome. We have a very special agenda items. We have a very, now I'm just coming from Allama Iqbal Open Industrial Zone. Chairman CPEC is there. We are just discussing the foreign investors, how to facilitate the foreign investor more and more. फिलिपाइन के सफीर डैनियल रोमिस ने कहा कि कोरोना वायरस की वजह से होने वाले लॉकडाउन के बाइस दुनिया भर में कारोबार मुतासिर हुए। उन्होंने पाकिस्तान और फिलिपाइन के तिजारती ताल्लुकात के हवाले से भी गुफ्तगू की। The huge cost of production in Pakistan because of your Pakistani tariffs. If you're there, you capture the market and you avoid all of these additional costs. Now, I will not linger any longer. I'll turn over the table to my assistant to show you something on further opportunities for Pakistan in the Philippines. फिलिपाइनी सफीर और सदर फैसलाबाद चैम्बर इंजीनियर एहतिशाम जावेद ने दोनों ममालिक के तिजारती ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वफद के फिलिपाइन दौरे पर गौर किया। कैमरामैन नईम सलीम के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, पाकिस्तान में तैनात बोस्निया के सफीर मिस्टर साकिब फोर्क ने फैसलाबाद में मौजूद होजरी इंडस्ट्री लाहौर फैशंस का दौरा किया है, जहां उन्होंने एग्जीक्यूटिव मेंबर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ ज़िया की काविशों को सराहा है। ऐवान सनत और तिजारत में सनतकारों से मुलाकात के बाद पाकिस्तान में तैनात बोस्निया के सफीर साकिब फोर्क ने होजरी इंडस्ट्री लाहौर फैशंस का दौरा किया, जहां उन्होंने मारूफ एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के CEO ज़िया अहमद और डायरेक्टरान से मुलाकात की। डायरेक्टर लाहौर फैशंस और एग्जीक्यूटिव मेंबर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ ज़िया और नदीम ज़िया ने उन्हें फैक्ट्री का दौरा करवाया। बोस्निया सफीर ने कहा कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट मसनूआत पूरी दुनिया में मकबूल है। बोस्निया सफीर ने मजीद कहा कि मैं फैसलाबाद के सनतकारों की काविशों को सराहता हूँ और चाहता हूँ कि दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती ताल्लुकात मजबूत हों। मेडिकल यूनिवर्सिटी में MBBS और BDS करने वाले तलबा के लिए आगाही सेमिनार का एहतमाम किया गया। यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में MBBS और BDS फर्स्ट ईयर के तलबा की आगाही के लिए सेमिनार का इनेकाद किया गया। प्रिंसिपल पंजाब मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर हिना आयशा ने कहा, PMC में दाखिले पर तलबा और तलबात को मुबारकबाद देते हैं। उन्होंने कहा, मेडिकल की तालीम दीगर तालीम से मुख्तलिफ होती है। I welcome you all on the commencement of your academic career in Punjab Medical College. As told by Professor Shehzad Farooq, we were here at your place 35 years back. This is our alma mater as well. You will be our future alumni. So I congratulate all of you and your parents on this. प्रोफेसर हिना आयशा का कहना है कि सेमिनार का मकसद मेडिकल की तालीम से मुतल्लिक आगाही देना है, ताकि डॉक्टर बनने के बाद आप इंसानियत की खिदमत कर सकें। Present you in front of them as noble, as polite, as humble, and you should be presentable as well. Okay, for the public. I expect all of you to abide by the rules and regulations of this institution. प्रिंसिपल पंजाब मेडिकल कॉलेज ने इस मौका पर तलबा और तलबात से इंसानियत की खिदमत नेक नीयत से करने का हल्फ लिया। कैमरामैन शुएब मजीद के साथ आजादार हुसैन, फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, सेक्रेटरी सिंध ज़राअत अब्दुल रहमान सुमरो की वफ्द के हमरा ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद आमद। मुल्क में ज़राई मसाइल के हल के लिए वाइस चांसलर डॉक्टर आसिफ तनवीर और दीगर फैकल्टी मेंबरान से मीटिंग की। जहांगीर अशरफ रिपोर्ट करेंगे।
ان کے سیکٹری زراعت عبدالرحیم سومرو نے وفد کے ہمراہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کا دورہ کیا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر آصف تنویر سے ملاقات کی۔ عبدالرحیم سومرو کا کہنا تھا کہ زرعی ملک ہونے کے باوجود ہمارے ہاں فوڈ سیکورٹی کے مسائل موجود ہیں، جنہیں حل کرنے کے لیے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں ہونے والی ریسرچ کو کسانوں تک پہنچانے کے لیے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا فرض ہے کہ ریسرچ جو یونیورسٹیز میں ہو رہی ہے اس کو پالیسی میں ہم حصہ بنائیں اور اس کو ہم پروونشل کیبنٹ فیڈرل کیبنٹ میں ڈسکس کریں، اور تاکہ وہ چیز جو ہے ہمارے جو پالیسی ڈرافٹنگ ہوتی ہے، پالیسی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، اس میں ان کی ریسرچ سے ہم میکسیمم فائدہ اٹھائیں۔ یہ گیپ ہے اور جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو ہم بہتر کریں گے اور ان چیز سے فائدہ لیں گے۔ ڈی جی زراعت سندھ نور محمد، ڈی جی ایکسٹینشن سندھ و دیگر بھی سیکٹری زراعت سندھ عبدالرحیم سومرو کے ہمراہ تھے، جن کا کہنا تھا کہ زرعی یونیورسٹی سے سندھ کے طلباء اور فیکلٹی اراکین کی ٹریننگ کے لیے تعاون حاصل کریں گے۔ وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر آصف تنویر کا کہنا تھا کہ زرعی مسائل کے حل کے لیے ہمارے ریسرچرز بھرپور کام کر رہے ہیں، جس کو سندھ حکومت کی طرف سے سراہا گیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم ملک میں شعبہ زراعت کی ترقی کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ انوائرمنٹ کے حوالے سے بہت چینجنگس آ گئی ہیں، ابھی سیٹ کے حوالے سے بڑے ایشوز آ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہمارے زونس ہیں تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے وہ ہم لے کے آئیں اور گروور تک وہ پہنچائیں، اور جو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو یونیورسٹیز میں ہو رہی ہیں لیکن عام گروور تک وہ چیزیں نہیں پہنچ رہی، تو اس کی آج کا جو مین پرپس تھا اس میٹنگ کا آنے کا مقصد یہ تھا کہ یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں ایکڈیمک سائڈ پہ، ریسرچ سائڈ پہ، ٹیکنالوجی سائڈ پہ، کمرشلائزیشن پہ جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں ان سے اپڈیٹ کرنا تھا۔ گراس روٹ لیول سے لے گروور تک لے کے جاتے ہو، میں سمجھتا ہوں اگر ایک گاؤں کا ایک اسٹوڈنٹ یہاں 2 باتیں سیکھے گا، یہ ٹیکنالوجیز ڈیفرنٹ ٹیکنالوجیز آئی ہیں پروڈکشن انہانسمنٹ کرنے کے لیے، اس کی پیداوار بڑھانے کے لیے، اس کی مینجمنٹ کا سسٹم ہے، یہی طالب علم اگر ایک گاؤں کا ایک طالب علم یہاں سے ٹیکنالوجی لے کے جائے گا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ طالب علم 100 گاؤں کے فارمرز کو اویئر دے گا۔ ڈائریکٹر اور ڈاکٹر ظہیر احمد ظہیر نے زرعی ترقی کے لیے تحقیق پروجیکٹس بارے بریفنگ بھی دی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف سائنسز ڈاکٹر محمد یاسین و دیگر بھی موجود تھے۔ میٹنگ میں کسانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ریسرچرز کے کام کو عام کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ ہیڈ کوارٹر میں ملازمین کے حق میں آواز اٹھانے والے ملازمین کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ فیسکو ہیڈ کوارٹر میں پیغام یونین کے عہدیداران کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ یونین عہدیداران کو ہار پہنائے گئے۔ اس موقع پر ریجنل جنرل سیکرٹری پیغام یونین میاں افتخار کا کہنا تھا کہ فیسکو ملازمین کی آواز بنتے رہیں گے۔ پچھلے بجٹس میں کوئی تنخواہیں نہیں بڑھائی گئی، مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی۔ الحمدللہ پیغام یونین نے تمام پاکستان کی یونینز کو اکٹھا کیا اور بھرپور کردار ادا کیا کہ تنخواہیں بڑھائی جائیں۔ تقریب میں موجود ملازمین کی جانب سے نجکاری نامنظور کے نعرے بھی لگائے گئے۔ اس حوالے سے ریجنل چیئرمین پیغام یونین رانا پوٹا کا کہنا تھا کہ ملازمین کے حق کی خاطر آواز بلند کرنے والے یونین عہدیداران تعریف کے حقدار ہیں۔ میں بے حد مشکور ہوں وزیر اعظم کا اور اس کمیٹی کا بھی، جس نے ہمارے مطالبات بہت غور سے سنے اور ان میں ہماری جو ہے تنخواہوں کے حوالے سے جو ہے بات وہ انہوں نے مثبت لی اور انہوں نے بڑھانے کا آغاز کیا۔ پیغام یونین کے عہدیداران کی جانب سے ملازمین کی آواز بننے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ کیمرامین رانا ادریس کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں آل پاکستان دوسرا چودھری تنویر الرحمان رنداوا میموریل ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ علی رضا کی رپورٹ دیکھیے۔ آل پاکستان چودھری تنویر الرحمان رنداوا ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کمشنر فیصل آباد ثاقب منان، سیشن جج رانا مسعود اختر اور ضلعی افسران جج صاحبان نے شرکت کی۔ ثاقب منان کا کہنا ہے کہ ٹورنامنٹ کا انعقاد خوش آئند ہے، ایسے ایونٹس ہونے چاہیے۔ اس ماحول میں جو کہ ٹینشن میں تھا ساری قوم، کووڈ کی وجہ سے بڑے ٹینس ماحول میں سے ہم گزر رہے تھے، ان حالات میں اتنی خوبصورت اور ہیلتھی ایکٹیویٹی کا اہتمام کرنا بہت قابل ستائش بات ہے۔ آج پہلا میچ ہے جس میں ایڈمنسٹریشن اور وکلاء کا آپس میں مقابلہ ہوگا۔ ہر لحاظ سے لوگ اس میں اپنی دلچسپی کا اظہار کر رہے ہیں۔ موسم بہار کی آمد کے حوالے سے بھی اس کو ہم ویلکم کر رہے ہیں۔ آج کے میچ کے لیے ہماری تو دعائیں ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہیں اور میں خصوصی طور پہ سیشن جج صاحب کا اور وکلاء برادری کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا۔
तकरीब में एडिशनल सेशन जज नदीम अनवर चौधरी, मोहम्मद अख्तर भंगू, जफर इकबाल तारड़, सीनियर सिविल जज एडमन मोहम्मद शहबाज हिजाजी, सीनियर सिविल जज क्रिमिनल डिवीजन इमरान नजीर चौधरी, सदर बार अख्तर अली विर्क, सेक्रेटरी खुरम एजाज काहलों, ज्वाइंट सेक्रेटरी राना जैन मुजम्मल भी ग्राउंड में मौजूद थे। इवेंट ऑर्गेनाइजर वुकला का कहना था कि पाकिस्तान का ये वाहिद टूर्नामेंट है जिसमें पाकिस्तान भर से वुकला शामिल होंगे। फैसलाबाद में तनवीर और रंधावा मेमोरियल टूर्नामेंट है। इसमें ख़ास तौर पे हमारी एग्जेक्टिव और सेशन जज साहब का मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने हमारे साथ भरपूर तावन किया इस टूर्नामेंट को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए। हमारा ये 8वां टूर्नामेंट है, बड़ी कामयाबी से आज ओपनिंग सेरेमनी हुई है। इंशाल्लाह इसी तरह हम मेला सजाते रहेंगे। बार बेंच और इंतज़ामिया का ये बहुत एक अच्छा कॉम्बिनेशन है कि उन्होंने एक एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो हैं वकालत इंतज़ामिया सारे मामला से हट के ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है। जितनी भी बाकी इंतज़ामिया है उनके मैं इंतहाई मशहूर हूँ और साथ साथ जिन्होंने इस टूर्नामेंट में मेरा भरपूर साथ दिया, कमिश्नर फैसलाबाद ने मेरा साथ दिया, DCO साहब ने मेरे फिल वक्त इतना है।